افضل ہے مرسلوں میں رسالت حضور کی، اکمل ہے انبیاء میں نبوت حضور کی، افضل ہے مرسلوں میں رسالت حضور کی، اکمل ہے انبیاء میں نبوت حضور کی، ہے ذرہ ذرہ ان کی تجلی کا ایک سراغ، ہے ذرہ ذرہ ان کی تجلی کا ایک سراغ، ہے ذرہ ذرہ ان کی تجلی کا ایک سراغ، آتی ہے پھول پھول سے نکہت حضور کی، آتی ہے پھول پھول سے نکہت حضور کی، افضل ہے مرسلوں میں رسالت حضور کی، اکمل ہے انبیاء میں نبوت حضور کی، پہچان لیں گے آپ وہ اپنوں کو حشر میں، پہچان لیں گے آپ وہ اپنوں کو حشر میں، پہچان لیں گے آپ وہ اپنوں کو حشر میں، غافل نہیں ہے چشم عنایت حضور کی، غافل نہیں ہے چشم عنایت حضور کی، افضل ہے مرسلوں میں رسالت حضور کی، اکمل ہے انبیاء میں نبوت حضور کی، آتے رہے تھے راہ نمائی کو انبیاء، آتے رہے تھے راہ نمائی کو انبیاء، آتے رہے تھے راہ نمائی کو انبیاء، جاری رہے گی رشد و ہدایت حضور کی، جاری رہے گی رشد و ہدایت حضور کی، افضل ہے مرسلوں میں رسالت حضور کی، اکمل ہے انبیاء میں نبوت حضور کی، آنکھیں نہ ہو تو خاک نظر آئے آفتاب، آنکھیں نہ ہو تو خاک نظر آئے آفتاب، آنکھیں نہ ہو تو خاک نظر آئے آفتاب، صدیق جانتے ہیں صداقت حضور کی، صدیق جانتے ہیں صداقت حضور کی، افضل ہے مرسلوں میں رسالت حضور کی، اکمل ہے انبیاء میں نبوت حضور کی، میری نظر میں مرشد کامل ہے وہ بشر، میری نظر میں مرشد کامل ہے وہ بشر، میری نظر میں مرشد کامل ہے وہ بشر، تفویض کر سکے جو محبت حضور کی، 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 جو ہو گئے ہو آپ کے آپ ان کے ہو گئے، جو ہو گئے ہو آپ کے آپ ان کے ہو گئے، جو ہو گئے ہو آپ کے آپ ان کے ہو گئے، عادت نہیں ہے ترک مروت حضور کی، عادت نہیں ہے ترک مروت حضور کی، تسجيلات الفاروق الإسلامية بالمقابل جامعة فاروقية شاه فيصل تاون نمبر 4 كراچي نمبر 25 فون نمبر 021-200-8400